This is a final boarding call for the Aer Lingus, flight EI301 to Mark Regan International Airport, Rome of Castle Park. All remaining passengers, please proceed immediately. Yeah.
بلند والوں کی بے مثال ہمت تا دیر ان کا سایہ قائم رہے خدایا اور فیض ان کا جگ میں دائم رہے خدایا فکر اس ملک میں آباد ہیں اور ہم 200 سال پہلے نہیں آئے بلکہ جس وقت اسلام مدینے میں طلوع ہوا تھا اس وقت اس کا سورج کی کرنیں اس ملک میں بھی پڑی تھی۔ یہاں صحابہ کرام کے ذریعے اسلام آیا ہے، یہاں صوفیہ اعظام کے ذریعے اسلام آیا ہے، ہم 1000 سال سے یہاں رہتے آئے ہیں۔ آخر کیا وجہ ہے کہ گزشتہ چند سالوں سے کچھ لوگوں کے سامنے، کچھ لوگوں کی آنکھوں میں یہ پرسن اللہ کھٹک رہا ہے؟ حالانکہ یہ ہمارے گھر کا اندرونی مسئلہ ہے کہ کس طریقے سے نکاح ہو، کس طریقے سے طلاق کے معاملات طے ہوں۔ بالکل ایسے ہی کہ میرا اور آپ کا گھر ہے، میں جس طریقے سے چاہے صوفہ رکھوں اور بیڈ کی سیٹنگ کروں، آپ اپنے گھر میں جس طریقے سے چاہے فرنیچر کی سیٹنگ کریں، مجھے اس سے کیا لینا دینا؟ میں اپنے ذاتی معاملات کو جس طریقے سے نمٹاؤں، دوسروں کو اس سے کیا لینا دینا؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نکاح، طلاق اور پردے کی آڑ میں آپ کی شریعت کو مسترد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسئلہ پردہ اور صرف نکاح اور طلاق نہیں ہے، مسئلہ وہ عورتیں نہیں ہیں جو اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے عدالتوں میں چلی گئیں۔ اگر ان کا مسئلہ ہوتا تو 7 کروڑ مسلم خواتین نے پرسن اللہ کے تحفظ کے لیے دستخط کیے ہیں، آخر عدالتیں اور حکومتی ادارے ان کی کیوں نہیں سن رہے؟ اس لیے مسئلہ شریعت ہے۔ مفتی صاحب نے آج ہماری آنکھیں کھول دی کہ اٹھ کے بزم میں جہاں کا اور ہی رنگ ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے۔ مفتی صاحب امریکہ سے آئے اور جناب ضیاء الرحمان صاحب فاروقی ہندوستان سے اٹھے اور ہم کو ہر اس چیز پر جس کو میڈیا کہتے ہیں، جو ذرائع ابلاغ کے ذریعے ہو سکتے ہیں، اسلام کی جو پوشیدہ باتیں، جو چھپی ہوئی باتیں، جس کا ذکر ڈاکٹر یاسر ندیم واجدی صاحب فرما رہے تھے، ان پہلوؤں کو ہم کو ہر چیز کو اپنا کر بتلانا پڑے گا، جب جا کر انشاءاللہ اس ملک میں آنے والا دور وہ اسلام کا دور ہے۔ اسلام کی ضیا ہے، وحدت و سنتوں کا درس آپ نے دیا ہے۔ ہر قسم
بكثر تحفظ دي هي هند من انوكا هر كثر تحفظ دي یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دی وصف نبی کا پیکر علم و عمل کا لشکر پیغام دیوبند پہنچا رہا ہے گھر گھر ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین